بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا دوست سیف اللہ خان۔ آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بلٹ آن فائر ٹی وی۔ دوستو آج انشاءاللہ ہم آپ کو دکھائیں گے، ہم نے آج سانپ پکڑا ہے اور اس کی ویڈیو آپ کو دکھائیں گے۔ تو انشاءاللہ آپ جس دوستوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ دوست چینل سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل آئیکن پریس کرے تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن جلدی مل سکے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ تو دوستو دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ جی، یہ سانپ ہے جی، اور بڑا خطرناک سانپ ہے جی۔ اس کا سائز چھوٹا ہے لیکن یہ ان سانپوں میں جو زہریلا سانپ ہوتا ہے، یہ بہت زہریلا سانپ ہے جی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے اندر ہے جی، ہم نے بوتل کے اندر اس کو بند کر دیا ہے جی، اور نیچے یہ دیکھ سکتے ہیں جی، یہ دیکھ سکتے ہیں جی، اور یہ وہ زہریلا سانپ ہے جی۔ جی دیکھ سکتے ہیں جی، میٹھا ہے، اس پر ہم تجربہ کریں گے انشاءاللہ، تو آپ کے ساتھ شیئر۔ اور اس کو ہم بوتل سے باہر بھی نکالیں گے، آپ کو ساتھ دکھائیں گے، شیئر کریں گے۔ جی اب دیکھ سکتے ہیں ہم سانپ کو کی کرتب دکھا رہے ہیں، چاہیے تھوڑی خا بارہ چو بارہ۔